बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का वजीफ़ा उन लोगों के लिए है जिनके घरों में परेशानी का अंधेरा रहता है। परेशानी के अंधेरे से क्या मुराद है कि उनके घर में कोई ऐसी शख्सियात हैं, कोई ऐसे बंदे हैं, ख्वाह बेटा है, बेटी है, खावंद है, भाई है, कोई भी रिश्तेदार है उस घर में, और उसके काले कारनामों की वजह से उस घर में उदासी का अंधेरा छाया रहता है। नाज़रीन, उनकी परेशानी का आलम जो है वो लोग वही सोच सकते हैं जिनके घर में ये परेशानी होती है। तो जो मैं आपको अमल बताने जा रहा हूँ नाज़रीन, ये सूरा अश-शम्स का है, और सूरा अश-शम्स एक रोशनी लाने वाली, अंधेरों से रोशनी लाने वाली सूरत है। और ये नाज़रीन यकीन करें कि दिलों को फेरने वाली, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिलों को कैसे फेरता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि इंसान का दिल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दो उंगलियों में होता है, जब चाहे वो घुमा दे, जब चाहे वो घुमा दे अच्छाई से बुराई की तरफ, बुराई से अच्छाई की तरफ। तो नाज़रीन ये मतलब यह कि अल्लाह जिसको चाहे, अल्लाह बहुतों को बहका भी देता है उनके आमाल की वजह से, उनकी सोच की वजह से। ये कुरान पाक में रब्बे करीम ने खुद फरमाया। लेकिन नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि मुझसे हदायत मांगो ताकि मैं तुम्हें अंधेरों से रोशनी में लाऊं। तो नाज़रीन, वो बंदा जिसकी वजह से घर में उदासी का अंधेरा था, ये अमल जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जब इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाहि ताला जब आप ये करेंगे तो आपको महसूस होगा कि उस बंदे की शख्सियत में बराबर चेंज आना शुरू हो गया है। वो बदलता जाएगा यहाँ तक कि इंशाअल्लाह मेरा रब उसके कैरेक्टर को, उसके किरदार को ऐसा खूबसूरत बना देगा कि उसके किरदार की चमक से, जिस घर में उसके करतूतों से अंधेरा था, अब इस घर में उसके किरदार की जगमग से ये घर रोशन हो जाएगा। क्या खूबसूरत नाम अमल है ये वाला। ये नाज़रीन यकीन करें कि मुझे मालूम है उन माओं के मुतल्लिक़ जिनकी औलाद ख़राब निकलती है, और तरह तरह से रोज़ाना लोग कॉल्स करते हैं या दरवाज़े पर आकर खड़े होते हैं कि तुम्हारे बच्चे ने ये कर दिया, वो कर दिया, ये बुरा काम कर दिया, वो कर दिया। मोहल्ले में भी आए दिन ये ऐसे मामलात चलते रहते हैं। तो नाज़रीन, ऐसे लोगों की हदायत का ये अमल है, बड़ा ही ख़ास अमल है। लेकिन अगर आप इसको वैसे ही करें इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह ताला जैसे बताया जा रहा है। नाज़रीन, शम्स का मतलब अरबी में सूरज होता है। सूरज का क्या काम है? सूरज का काम रोशनी देना है। सूरज नहीं है तो अंधेरे हैं। चाँद रोशनी देता है, लेकिन चाँद सूरज से रोशनी लेकर ही आपको देता है। चाँद की अपनी कोई रोशनी नहीं है। इसलिए कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरज को चिराग से तशबीह दी है, और चाँद को जो है वो यानी कि उधार ली हुई रोशनी का क्रय से मुराद ली गई है। तो नाज़रीन, इंशाअल्लाह गौर से सुनिए कि सूरा अश-शम्स की को कैसे पढ़ना है। इसकी 15 आयात है टोटल। इन आयात को कैसे पढ़ना है, छोटी सी एक सूरत है, और 3 दिन का टोटल अमल है, बस 3 दिन का। अब ये मनसर किस पे है? क्या माँ अपने बेटे के लिए कर रही है, बीवी अपने शोहर के लिए कर रही है, या शोहर अपनी बीवी के लिए कर रहा है, या औलाद अपनी माँ के लिए कर रही है, या बीवी अपने शोहर के लिए कर रही है। हर किस्म का रिलेशन, कोई भी अगर बंदा है जिसके मतलब ये है कि ताल्लुकात बहुत गलत हो चुके हैं लोगों के साथ, और वो गुनाहों की दलदल में धंसता ही जा रहा है, तो उसे आप धंसने मत दें। जो अमल आपको बताया जा रहा है, इस अमल के ज़रिए आप उसकी दुनिया भी बचा लीजिए और आखिरत भी बचा लीजिए। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फरमाया है कि जब इंसान गलत काम करता है ना, तो शैतान उसके कामों को उसको खूबसूरत करके बताता है। जैसे फ़िरौन जब अपने आप को खुदा कहते थे कि हम मतलब यह है कि हम खुदाई ताकतें रखते हैं या हमें खुदा जानो, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये फरमाया कि शैतान ने उनको उनके आमाल खूबसूरत करके दिखाए, तो वो समझते थे कि हम ठीक करते हैं। नाज़रीन, आप ये देख लीजिए कि जो गुनाह करने वाले लोग होते हैं, कभी आप उनसे पूछे ना, वो अपनी मजबूरियां बता देंगे, हमें ये मजबूरी है, हमें वो मजबूरी है, क्योंकि शैतान ने उनको
ان کے اعمال خوبصورت کر کے بتائے ہوئے ہیں. انہوں نے جو ہے وہ کچھ ریزنز اکٹھی کر لیے ہیں, کچھ کسی قسم کے ایسے وہ بنا لیتے ہیں بہانے, نہیں بھائی ہمارا مسئلہ ہے نا بھائی, آپ کو معلوم ہے, وغیرہ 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 وغیرہ. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں ناظرین. اب آپ نے کرنا کیا ہے, غور سے سن لیجئے. سورہ الشمس یعنی کہ سورج. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ 3 دن اول آخر 11 بار درود پاک, اول آخر 11 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے صبح جب سورج نکل آئے, جیسے اشراق کا وقت ہوتا ہے اس سے پہلے تھوڑا سا ہو جائے, لیکن سورج طلوع ہو چکا ہو, سورج کی روشنی اتنی نکل آ چکی ہو کہ اس کے سائے بننے شروع ہو جائیں, یعنی دھوپ کے جو سائے بننے شروع ہو جاتے ہیں. تو اس وقت آپ نے 3 دن میں کیا کرنا ہے کہ اول یعنی کہ 11 بار درود پاک پڑھنا ہے. اور اب کیا کرنا ہے, سورہ الشمس کی پہلی 3 آیات 21 بار پڑھنی ہیں. سورہ الشمس کی ٹوٹل 15 آیات ہیں. پہلی 3 آیات جو ہیں وہ صبح سورج نکلنے کے بعد پڑھنی ہے, جو میں نے وقت آپ کو بتایا ہے. زوال کا وقت نہ ہو, اشراق کے وقت کا تقریباً ہو جائے تو چلے گا, ٹھیک ہے. تو ناظرین یہ آپ نے جو پہلی 3 آیات ہیں, ٹھیک ہے جی, جو اسکرین پہ ابھی آ رہی ہیں, ان کو آپ نے 21 بار پڑھنا ہے. یعنی کہ اگر 3 کو ملا کے 21 بار پڑھ لیں یا تینوں کو ایک ایک کر کے 21 کر کے پڑھ لیں تو ایسے بھی چلے گا, نو پرابلم, ٹھیک ہے جی. اب جب آپ نے یہ 21 بار پڑھ لی تو اب اس عمل کو اس دن کے لیے روک لیجئے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد, جب آپ عشاء کی نماز پڑھ چکے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کی آیت نمبر 4 وہاں سے شروع کرنا ہے. آیت نمبر 4 سے وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَىٰ, کہ جب رات اسے چھپا لے, وہاں سے آپ نے شروع کرنا ہے, ٹھیک ہے جی. ان کو بھی آپ نے 21 بار پڑھنا ہے, اس کو باقی کی اس صورت کو. اور اس کے بعد 21 بار پڑھنے کے بعد اب آپ نے 11 بار درود پاک پڑھ لیا, ٹھیک ہے جی. اب یہ آپ کے 1 دن کا عمل ہو گیا مکمل. یہ آپ نے 3 دن لگاتار کا عمل کرنا ہے. اب کرنا کیا ہے, جب آپ 1 دن آپ نے عمل آج کر لیا, 1 دن کا ہو گیا, تو 11 بار درود پاک پڑھنے کے بعد عمل ختم کرنے کے بعد رب کریم کے حضور ہاتھ اٹھا کر دعا مانگیں کہ اے میرے رب کریم, میں نے تیری ہی بتائی ہوئی آیات جو تیرے کلام میں, تیرے قرآن میں جو تو نے بتائی ہیں, میں نے ان کا یہ عمل کیا ہے. جس طرح تیرا سورج زمین کی روشنی کو چمکا دیتا ہے, ہر طرف روشنی پھیل جاتی ہے, اے میرے رب میرا یہ بیٹا, اگر بیٹے کے لیے ہے جی, اگر خاوند کے لیے ہے, بیٹے کے لیے ہے, بھائی کے لیے ہے, باپ کے لیے ہے, یہ آپ نے پھر اللہ رب العزت کو, اللہ کو معلوم ہے آپ کس کے لیے کر رہے ہیں, لیکن آپ نے بتانا ہے کہ وہ میرا بندہ, وہ میرا رشتہ دار, وہ ہے, اس کے اعمال, ان کی وجہ سے ہم بڑی پریشانی ہیں, ہمارے گھر میں غموں کا اندھیرا ہے, اے میرے رب اس کے اعمال کو درست فرما دے, اس کو ہدایت نصیب کر دے. یا رب تو ہی ہے جو کہ دلوں کو پھیرنے والا ہے, تو ہی مقلب القلوب ہے یا رب العزت. میرے اس بندے کو نام لے کے آپ نے بتانا ہے کہ اس کو دلوں کی بھی اس کی شفا عطا فرما دے, اپنے راستے پہ چلا دے, نیک بنا دے, صالح بنا دے, اپنے پیغمبروں کے راستے پر چلا دے, صالحین کے راستے پر چلا دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاص کر بتائیں کہ ان کی جو ہے وہ سنت پر چلنے والا بنا دے, اور سب کے لیے فائدہ مند بنا دے, جو تیری مخلوق کو فائدہ پہنچانے والا بنے, سورج بن کے تیری مخلوق میں چمکے اور روشنی پیدا کرے, جہاں جائے روشنی پیدا کرے. یہ تینوں دن آپ نے تینوں عمل کرنے کے بعد یہ آپ نے دعا کرنی ہے. بڑا آسان عمل ہے, آسان سا میں نے طریقہ بتا دیا ہے, آسان سا عمل ہے, یہ آپ نے کرنا ہے. اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالی آپ اس کو چاہیں تو 3 دن کی بجائے آپ اس کو 9 دن بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کو بڑھا بھی سکتے ہیں, لیکن طاق حصوں میں رکھنا ہے. 9 کے بعد اس کو آپ 17 دن کے لیے بھی کر سکتے ہیں, لیکن 3 دن میں انشاءاللہ اثر ہو جائے گا. اور جس کے لیے آپ کر رہے ہیں اللہ رب العزت اس کو شفاء کامل عطا فرما جائے گا. اور وہ دیکھیے اس کے بعد وہ قرآن پڑھنا شروع ہو جائے گا, وہ نماز پڑھنا شروع ہو جائے گا, وہ فرما بردار ہو جائے گا, اس کو برائی بری لگنے لگے گی. ناظرین جب انسان کو برائی بری نہیں لگتی تو سمجھ لیجئے کہ وہ گناہوں کی دلدل میں اب وہ دھنس چکا ہے, اب اس کا ضمیر مر چکا,
اب اس کے اندر کی جو شخصیت تھی وہ یقین کریں کہ اب وہ شیطان کے فل قبضے میں آ چکی. اب وہ بس شیطان کے راستے پار ہی چل پڑا. اللہ رب العزت میں سے بچائے، کیونکہ ایسے نفس دنیا میں بھی ہلاک، آخرت میں بھی ہلاک. اس سے بڑا ڈر لگتا ہے. ٹھیک ہے جی. اللہ ہم سب لوگوں کو نفس مطمئنہ بننے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.